الحمد لله الشكر كما ينبغي لجلال سلطانك رحمتك وسعة مغفرتك. اللهم صل وسلم على حبيبك ونبيك وعبدك محمد بن عبد الله وعلى من والاه واتبع خطاه. اللهم اغفر لنا وارحمنا واجعلنا منهم يا مولانا يا مولاه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وقال عز وجل: الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. صدق الله العظيم. محترم بزرگو اور انتہائی عزیز بھائیو اور عزیز بہنو، رب ذوالجلال نے یہ کائنات انسانیت کے امتحان اور آزمائش کے لیے تخلیق کی، اس کی قدرت کو منظور تھا کہ اس دنیا میں آدم علیہ السلام اور آپ کے بعد آنے والی پوری انسانیت کو اپنے خلیفہ کے طور پہ بھیجے، اس خلیفہ الہ کا قیامت کے روز تک رحمت خداوندی سے دھتکارے ہوئے ابلیس کے ساتھ معرکہ ہو، اور پھر پروردگار اپنی رحمت خاص سے راہ ہدایت پر چلنے والوں کو اپنے انعامات سے نوازے اور ان کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے انعامات لکھ دے، اور جن لوگوں نے شیطان کی جماعت کا ساتھ دینے کا اعلان کیا، حزب الشیطان میں اپنے آپ کو شامل کیا، ان کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کا عذاب لکھ دے، اور پھر دونوں کے لیے یہ اعلان ہو جائے کہ خلود لا موت، اب اس میں ہمیشہ رہنا ہے اور اب اس کے بعد کبھی تمہیں موت نہیں آئے گی. یہ جن آیات کا ہم نے جن کی تلاوت کی سعادت حاصل کی، سورہ محمد کی ابتدائی آیات ہیں. رب ذوالجلال اس میں ارشاد فرماتا ہے کہ الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ، جن لوگوں نے اللہ کی بات ماننے سے انکار کر دیا اور انہوں نے اللہ کے راستے میں رکاوٹیں ڈالی، اللہ کے راستے پر اور اللہ کی ہدایت کی راہ پر چلنے والوں کے لیے مسلسل انہوں نے رکاوٹیں اور مصیبتیں اور عذاب کھڑے کیے، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے ان کے اعمال کو رائیگاں کر دیا. اضل اعمالہم، اور جو لوگ ایمان لائے اور نیک عمل کیے اور وہ اس چیز پر ایمان لائے کہ جو ہم نے اپنے بندے محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا، اور وہی ان کے رب کی طرف سے حق ہے، یہی پیغام ہے، ہدایت ہے، قیامت تک کے لیے نجات کا راستہ ہے، جن لوگوں نے اس کی پیروی کی کفر عنہم سیئاتہم، دنیا میں آنے والا ہر انسان قرآن کریم ارشاد فرماتا ہے کہ اسے کمزور پیدا کیا گیا، اس انسان کو
اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت تو دی کہ وہ اگر دین کے راستے پر چلنے کا ارادہ اور نیت کر لے تو اللہ کی رحمت اسے اس راستے پر آگے بڑھاتی ہے، اس راہ ہدایت کو اس کے لیے آسان کر دیتی ہے۔ لیکن یہ انسان اتنا ناشکرا بھی ہے قرآن کریم کے الفاظ میں کہ جیسے ہی اسے یہ احساس ہوتا ہے کہ دنیا میں تو بہت اسے نواز دیا گیا ہے اور اس کے پاس تو یہ اور یہ اور یہ کرنے کی بھی صلاحیت اور اختیار آ گیا ہے، تو یہاں تک بات پہنچتی ہے کہ وہ خود ہی کو اس دنیا کا رب ہونے کا اعلان کر دیتا۔ فرعون نے کہا انا ربکم الاعلا، میں تمہارا سب سے بلند و بالا پروردگار ہوں، اور یہ دیکھتے نہیں ہو کہ تمہارا رزق میرے ہاتھ میں ہے، اور یہ جو میرا اقتدار ہے اس پوری سرزمین کی تمام تر نعمتیں وہ میرے اقتدار کے سامنے جھکے ہوئے ہیں۔ تو یہ گمراہی کے راستے پر چلنے والا وہی انسان کے جسے خلیفہ خدا بننا تھا وہ خود خدا بن بیٹھا اور اس نے یہ دعویٰ کر دیا۔ لیکن یہ جو حق اور باطل کے درمیان کشمکش ہے، اللہ تعالیٰ نے اس بات کا بھی اہتمام کیا کہ ہر زمانے میں ہر قوم میں اس ہدایت کے راستے کو لوگوں کے سامنے واضح کرنے، شیطان سے خبردار کرنے، آخرت کی زندگی کی حقیقت یاد دلانے اور جنت کی طرف پکارنے کے لیے اپنے انبیاء بھیجیں، اپنی کتابیں نازل کیں، اور اس آیت میں خاص طور پہ چند پیغامات ہم سب کے لیے آج کی دنیا میں بہت ضروری ہیں۔ یہ تو چند حقائق ہیں کہ جو آدم علیہ السلام سے لے کے قیامت تک رہنا ہے، کہ اس میں ہر انسان نے اپنی اپنی قسمت اور اپنی اپنی کوشش کے مطابق ناکام یا خدا نخواستہ نامراد ہونا ہے، ناکام ہونا ہے، یا پھر اس نے اللہ کی توفیق سے کامیاب ہونا ہے۔ لیکن آج کی دنیا میں اگر ہم دیکھیں تو یہ آیات ہمارے لیے بہت اہم روشنی اور رہنمائی فراہم کرتی ہیں۔ فرمایا کہ جو لوگ خود بھی اللہ کے منکر ہیں، اللہ کی باتوں کو مسترد کرتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ کی تعلیمات آج کی دنیا کے لیے نہیں ہیں، یہ کہتے ہیں کہ یہ قرآن یہ تو صدیاں پہلے جو زمانہ تھا اس کے لیے نازل ہوا، آج تو نئی دنیا ہے، جدید دور ہے، ٹیکنالوجی ہے، آج تو اقتصادی تعلقات اس قدر گنجلک ہیں، گمبھیر ہیں کہ اس میں یہ قرآن کا لایا ہوا غیر سودی نظام تو چل ہی نہیں سکتا۔ تو نہ صرف وہ خود اس سے انکار کرتے ہیں بلکہ وصدوا عن سبیل اللہ، وہ اللہ کے راستے سے روکتے ہیں، رکاوٹیں کھڑی کرتے ہیں۔ سید ابو العلا مودودی رحمت اللہ علیہ کو اللہ نے جو تفسیر قرآن کی توفیق بخشی، وہ اس آیت کی تفسیر میں اور خاص طور پہ اس حصے کی تفسیر میں یہ بتاتے ہیں کہ صدوا عن سبیل اللہ میں بہت ساری اس کی صورتیں شامل ہیں۔ ایک تو یہ کہ وہ اہل ایمان پر عذاب توڑتے ہیں، انہیں اس راہ حق پہ چلنے نہیں دیتے۔ یہاں جو دین کو غالب کرنے کے لیے گروہ اور جماعتیں کھڑی ہوتی ہیں وہ انہیں ناکام کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہاں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی ہم نے دیکھا کہ جو اہل ایمان تھے کوئی مصیبت ایسی نہیں تھی کہ جو ان پر توڑی نہ گئی ہو۔ آپ کے بعد بھی ہر دور میں اہل ایمان پر الزامات لگانا، انہیں جیلوں میں بند کرنا، ان پر کوڑوں کی بارش کرنا، ان پر گولیوں کی بارش کرنا، ان پر بمباری کرنا، انہیں اس دنیا میں دہشت گرد قرار دے کر قابل گردن زدنی قرار دے دینا، ہر انسان کے دل میں یہ بات بٹھا دینا کہ یہ لوگ تمہارے لیے خطرہ ہیں، صدوا عن سبیل اللہ، اس کی ایک صورت یہ بھی ہے۔ صدوا عن سبیل اللہ سے مراد ایک یہ بھی ہے کہ اہل ایمان پر
اور راہ حق پر چلنے والوں پر، راہ حق کی طرف بلانے والوں پر اتنی مصیبتیں اور عذاب توڑے جائیں کہ دوسرے انہیں دیکھ کر رک جائیں، یہ راستہ تو بہت مشکل ہے، ان کی طرف نہیں جانا، ہم بھی نکو بن جائیں گے، اس جماعت کے ساتھ نہیں ملنا، وگرنہ ہم بھی فلاں اور فلاں کہلا دیے جائیں گے، فلاں اور فلاں لیبل ہم پر لگ جائے گا۔ اہل ایمان پر تو عذاب توڑا جائے انہیں اس راستے سے روکنے کے لیے، اور ان پر توڑی جانے والی اس مصیبت کو باقی انسانوں کے لیے بھی اس کا ذریعہ بنا دیا جائے کہ وہ اس دین کی طرف آگے نہ بڑھ سکیں۔ پھر یہ ہے کہ اسلام کو، اللہ کے اس راستے کو، صدوا عن سبیل اللہ، اللہ کی کتاب، اللہ کا دین، اللہ کی ہدایت، اس سے روکنے کا ایک راستہ اور ایک اسلوب شیطان نے اپنے چیلوں کو یہ بھی سکھایا کہ وہ اسلام کو اس قدر لوگوں کی نظروں سے گرا دے، اسے اس قدر مذہب کا خیز بنا دے، اسے اس قدر لوگوں کے ازحوکے کا نشانہ بنا دے کہ لوگ بھی دین کے راستے پر چلتے ہوئے کہنے لگیں گے، یار چھوڑو، لوگ مولوی کہیں گے، لوگ کہیں گے کہ یہ جماعت اسلامی آ گئی ہے، لوگ کہیں گے کہ یہ بھی طالبان ہو گیا ہے، یہ بھی القاعدہ ہو گیا ہے، یہ بھی آج کے زمانے میں شریعت کی بات کرتا ہے۔ لفظ شریعت کو خاص طور پہ آج کی دنیا میں جتنا بدنام کیا گیا ہے اور کیا جا رہا ہے، ابھی مصر میں جو ہمارے بھائیوں پر قیامت توڑی جا رہی ہے، اس کے بعد جو ان کا مذاق اڑاتے ہوئے ایک عرب حکمران نے ان پر جو پھپتی کسی، یہ تھی کہ یہ کیسے مسلمان تھے کہ انہیں ایک سال کی حکومت ملی اور اس میں انہوں نے کسی کا ہاتھ نہیں کاٹا، کسی کی گردن نہیں اڑائی، انہوں نے کسی کو کوڑے نہیں لگائے، درے نہیں لگائے۔ گویا کہ اسلام اور شریعت کا مطلب ہی یہ ہے کہ جہاں پہ شریعت اور اسلام نافذ ہوگا، آدھے سے زیادہ معاشرہ وہ خدا نخواستہ ٹنڈوں کا معاشرہ ہو جائے گا، ہتھ کٹے اور پاؤں کٹے لوگوں کا وہ معاشرہ ہو جائے گا، کہ کیونکہ وہاں پہ اسلام نافذ ہے۔ صدوا عن سبیل اللہ، اللہ کے راستے سے روکنے کا ایک طریقہ اور اسلوب یہ بھی ہے کہ وہ جو ابلیس کے ابتدائی ہتھ کنڈے میں ہم نے دیکھا، برائی کو خوشنما بنا کر پیش کرنا، خود حضرت آدم علیہ السلام کو دیکھیں تو شیطان نے انہیں یہ نہیں کہا کہ تم اللہ کی نافرمانی کر لو، چلو کوئی بات نہیں ہے، یہ دانا کھا لو، یہ درخت کے اس کھا لو، اور اللہ نے منع کیا ہے تو کوئی بات نہیں، ایک دفعہ گناہ ہو جائے، نہیں، یہ نہیں کہا، کہا کہ نہیں، یہ کھا لو گے تو ہمیشہ ہمیشہ کی زندگی مل جائے گی۔ گناہ کو، اللہ کی نافرمانی کو خوشنما بنا کر پیش کیا۔ تو آج کی دنیا میں جس طرح اللہ کی نافرمانی کو، فحاشی کو، غلاظت کو، بدی کو، برائی کو خوشنما بنا کر پیش کیا جاتا ہے، انسان بالکل اسے اندازہ ہی نہیں ہوتا بعض اوقات کہ وہ اللہ کی نافرمانی کے راستے پر چل رہا ہے، کیونکہ پورے معاشرے میں وہی برائی رائج ہوتی ہے۔ ہم اپنی نجی تقریبات سے لے کے، اپنی نجی زندگی سے لے کے اجتماعی معاملات میں دیکھیں تو وہ جو کل تک ناخوب تھا، آج ہم سب اسے خوب سمجھتے ہیں کہ شادی بیاہ کی تقریبات میں اب یہ ہونا تو ضروری ہے، یہ تو اب ہوتا ہی ہے، اب اس میں تو تمام مردوں اور عورتوں کا اکٹھے بیٹھنا اور ان کا تمام حجاب کو دور کر کے اور پسے پشت ڈالتے ہوئے ایک دوسرے کے آوازیں کسنا اور وہ تمام خرافات کہ جو ہندو معاشرے کا حصہ سمجھی جاتی تھیں، آج بالکل ہمارے ہاں پورے دھڑلے سے ہیں۔ صدوا عن سبیل اللہ میں یہ بات شامل ہے کہ برائی کو اتنا رائج کر دیا جائے، اور یہ جو آج کے ذرائع ابلاغ ہیں ان کا تو خبر نامہ بھی، کوئی نیوز بلٹن بھی اس وقت تک پورا نہیں ہوتا کہ جب تک خبروں کے ساتھ ساتھ مختلف انداز سے بے حیائی اور لچرپن کے وہ تمام مناظر لوگوں کی آنکھوں میں انڈیل نہ دیے جائیں کہ جو ان کے کلچر کا، جو ان کے اس اصل مقصد کا، ایجنڈے کا حصہ ہیں، اور جن کے لیے انہیں پیسہ ملتا ہے، جن کے لیے انہیں فورن ایڈ ملتی ہے، اور ان تمام باتوں کو
برائی کے ان راستوں کو پھر خوب بنا کر پیش کیا جاتا ہے. یہ جو ہم نے مصر کا حال دیکھا, پوری دنیا میں اس بات کا واویلا کیا جاتا تھا کہ حقوق انسان اور یہ مسلمان معاشرہ اور یہ اسلامی نظام کی بات کرنے والے, اسلامی جماعتیں اور اسلامی شریعت کا نفاذ کرنے والے, یہ لوگ تو اس قدر گئے گزرے ہیں, خواتین کمزور خواتین پر ظلم ڈھاتے ہیں. وہ تمام جعلی ویڈیوز جو بنا کر پھیلائے گئے, خواتین کے بارے میں جو بڑے پیمانے پہ پروپیگنڈا کیا گیا, کہیں پہ وہ مختارہ مائی پر ہونے والی اس زیادتی کو اسلام اور پاکستان کا عنوان بنا کر پوری دنیا میں پھیلا دیا گیا, وہ ہماری پاکستان کی بیٹی ملالہ کو جس طرح اسلام اور اسلامی تعلیمات کا اضحوکہ اڑانے کے لیے پوری دنیا میں اسے ایک سمبل بنا دیا گیا اور بنایا جا رہا ہے انعامات کی بارش کرتے ہوئے, اسی بزوں میں خود مہذب دنیا کا کوئی فرد آج یہ بات نہیں اٹھاتا کہ مصر, وہ بھی جو آج کی دنیا کا ایک ترقی یافتہ ملک تھا اور جہاں پہ گزشتہ 64 سال کی ڈکٹیٹرشپ کے بعد, کہ جہاں پہ ان 64 سالوں میں صرف 3 جابر حکمرانوں نے پورے ملک کی دولت کو لوٹا, اور مصر کے جس کی پورے عالم عرب میں اور پورے مشرق وسطی میں ایک کلیدی حیثیت ہے, وہاں پہ مسلمان خواتین اور بچیوں پر کیا کیا ظلم ڈھائے گئے ہیں اسی گزشتہ 2 ماہ کے عرصے میں. 14 اگست کو جو قاہرہ کے رابعہ میدان میں قیامت صغرا برپا کی گئی, یہ زبان سے کہہ دینے کی بات نہیں ہے, یہ صرف سن لینے کی بات نہیں ہے کہ 3000 افراد قتل کر دیے گئے. ہم اپنے آپ کو ان بے گناہ مسلمانوں کی, اپنے بھائیوں اور بہنوں کی جگہ پر رکھ کے دیکھیں تو پھر اندازہ ہوتا ہے. وہ تمام مناظر اور وہ تمام تصاویر اور ویڈیوز جو آج ہمارے سامنے ہیں کہ بے گناہ مسلمانوں کو جلا کر کوئلہ بنا دیا گیا, راکھ بنا دیا گیا, صرف اس گناہ میں کہ یہ یہاں پہ قانون کی بالادستی چاہتے تھے. خواتین سمیت 7 خواتین تو مصر کے منصورہ نامی شہر میں انہیں گولیاں مار کے فوج نے شہید کر دیا, اور پھر 14 اگست کی اس قتل عام میں بھی لا تعداد خواتین کو اور بچیوں کو. لیکن دنیا کا کوئی وہ حقوق انسانی کا چیمپئن اور جمہوریت کا بزوں میں خود وہ انداتا اور دنیا کے لیے آج اس کو راہ نجات قرار دینے والا, کسی نے یہ نہیں کہا کہ یہاں پہ ظلم ہو رہا ہے, اسے بند ہونا چاہیے. صدوا عن سبیل اللہ, وہ یہ نہیں چاہتے. مصر میں اخوان المسلمون کی جو اسلامی تحریک قائم ہوئی 1928 میں, اس کے بانی حسن البنا نے صرف ایک مقصد اپنے پیش نظر رکھا, اور وہ مقصد کہ جو ہر مسلمان کے پیش نظر رہنا چاہیے یہی تھا کہ اس دنیا میں اللہ کی تعلیمات کو نافذ کرتے ہوئے رب ذوالجلال کو راضی کرنے کی کوشش کی جائے. صدر مرسی پر الزام لگایا گیا کہ یہ تو صرف اپنی کرسی اور اقتدار کی خاطر یہ تمام احتجاج کر رہے ہیں. نہیں, اس پورے عرصے میں اور بالخصوص یہ جو حسنی مبارک کے بعد کا دور ہے, خود اخوان المسلمون کے مرشد عام نے محترم امیر جماعت کے ساتھ جب جماعت کا وفد وہاں پہ گیا تو انہوں نے خود بتایا کہ ہم یہ نہیں چاہتے کہ اس مرحلے پر ہم اقتدار اپنے ہاتھ میں لے لیں. انہوں نے خود بتایا کہ ہم اپنے ملک کی اہم ترین شخصیات کے پاس جا کر یہ کہہ رہے ہیں, پیشکش کر رہے ہیں کہ آپ کو ہم اس ملک کا صدر بناتے ہیں, اور ایک ووٹ میں اور ریفرنڈم کے ذریعے سے آپ نے دیکھ لیا ہے کہ لوگ اخوان المسلمون پر اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں, ہم اپنا تمام ووٹ بینک وہ آپ کے پیچھے آپ کی پشت پر آپ کی تائید میں لاتے ہیں تاکہ آپ اقتدار سنبھالیں اور اس ملک میں مصر میں اسلام کی تعلیمات کا نفاذ ہو. لیکن ان کی وہ ساری کوششیں کامیاب نہیں ہونے دی گئیں.
اور پھر یہ جو ایک سال گزرا ہے گزشتہ، جس میں صدر محمد مرسی وہاں کے صدر منتخب ہوئے، اور مسلسل جو انتخابات ہوئے، 8 دفعہ مصری قوم پولنگ سٹیشنز پر گئی. یہ جو کہا جاتا ہے نا جی کہ آدھے آدھے لوگ تھے، نہیں آدھے آدھے نہیں تھے. آخری جو ریفرنڈم ہوا ہے اس دستور کے حق میں کہ جو صدر مرسی کی قائم کردہ اور انتخاب شدہ دستور ساز اسمبلی نے بنایا تھا، اور تمام سیکولر لابی وہ اس کے خلاف کھڑی تھی، اس دستور کے حق میں 64% عوام نے رائے دی تھی. باقی دنیا میں تو خود امریکہ میں بھی کہتے ہیں کہ اگر جس کو سمپل میجورٹی بھی مل جاتی ہے، کئی جگہوں پہ 22 اور 23%، کہ یہی سب سے بڑی جماعت ہے جسے لوگوں کا اعتماد ملا ہے، تو اس کو بھی حکومت کا اختیار ملتا ہے. یہاں پہ 64% عوام آپ کے حق میں فیصلہ دے رہے ہیں، لیکن ایک سال کے اندر اندر وہ اندرون اور بیرون ملک کی تمام شیطانی قوتیں اپنے وہ اربوں ڈالرز کے سرمایہ کے ساتھ، اور پھر جھوٹ کے پلندوں پر مبنی اس میڈیا کیمپین کے ذریعے انہوں نے منتخب حکومت کا تختہ الٹ ڈالا. اخوان کے سامنے یقیناً یہ آپشن موجود تھا کہ وہ کہیں کہ بس ٹھیک ہے، ہم نے تو کوشش کی تھی، کامیاب نہیں ہوئی ہے، اب ہم اپنے گھروں میں بیٹھے ہیں. لیکن اگر ایسا ہوتا تو جو کچھ آج اس وقت اخوان پر ظلم کے پہاڑ توڑے جا رہے ہیں، یہی ظلم کے پہاڑ تب بھی ان پر توڑے جاتے. صدر محمد مرسی کا تختہ الٹنے اور وہاں کی پارلیمنٹ کو معطل کرنے اور دستور کو معطل کر دینے کے ساتھ ہی تمام قیادت اور کارکنان پر یہ الزامات شروع ہو گئے کہ انہوں نے قتل کیا ہے اور انہوں نے ملک کو تباہ کیا ہے، اور ان پر وہ تمام الزامات کہ جن کے بارے میں لوگ سوچیں تو انہیں خود ان کا دل یہ گواہی دے کہ اس سے جھوٹا اور کوئی الزام نہیں ہو سکتا تھا کہ جو تم اتنے محترم لوگوں پر اور زندگی بھر وہ راہ ہدایت کے لیے کوشاں قیادت اور کارکنان پر جو تم یہ الزامات لگا رہے ہو. اللہ کی توفیق سے ان لوگوں نے عزیمت کا وہ راستہ اختیار کیا. مسلسل 50 روز تک ملک بھر کے تمام میدانوں میں ان لوگوں نے دستور کو بحال کرنے، ملک میں ایک نظام اور قانون رائج کرنے، ملک سے اس فوجی ڈکٹیٹرشپ اور ظالم حکومت کا خاتمہ کرنے، اور اللہ کی تعلیمات کے مطابق زندگی گزارنے کے لیے مسلسل 50 دن تک انہوں نے گرمی اور تمام صعوبتیں، اور اسی دوران میں 2 مرتبہ فوج کی طرف سے اور پولیس کی طرف سے براہ راست فائرنگ برداشت کرنے کے باوجود، اور یہ دیکھیے اللہ تعالیٰ جب کسی کو رسوا کرنا چاہتا ہے. مصر کے آج کے ڈکٹیٹر نے بھی جب اخوان کے ان لوگوں پر قیامت توڑی اور ان کے اوپر براہ راست گولیاں چلائیں، عین اس لمحے گولیاں چلائیں کہ جب اللہ کے یہ بندے رب کے حضور نماز فجر ادا کر رہے تھے، امام مسجد کا انٹرویو وہاں پہ جو امام نماز پڑھا رہے تھے، انہوں نے یہ کہا کہ جیسے ہی میں نے فجر کی نماز کی دوسری رکعت میں سمع اللہ لمن حمیدہ کہا، ہمارے اوپر ہر طرف سے گولیوں کی بارش شروع ہو گئی، اور دیکھتے ہی دیکھتے سینکڑوں ہمارے بھائی وہ شہید ہو گئے. لیکن ان تمام شہادتوں اور قربانیوں کے باوجود وہ لوگ اس میدان سبات میں، جدوجہد کے اس میدان میں باقی رہے، تاکہ وہ جو صدوا عن سبیل اللہ کے راستے پر چلنے والے ہیں، اللہ کی راہ سے روکنے والے ہیں، ان کے ہاتھ تھامے جا سکیں، ان کے مقابلے میں مزاحمت کی جا سکے. پھر آپ نے دیکھا کہ یہ جو 14 اگست کو قیامت وہاں پہ ہوئی ہے اور ہزاروں لوگ وہاں پہ شہید ہوئے ہیں، آج کی دنیا کا اسے معجزہ قرار دیا جا سکتا ہے کہ آج کی اس دنیا میں بھی اللہ کے ایسے بندے موجود ہیں جنہیں یہ معلوم ہے کہ ہم نے اگر آج سبیل اللہ کی بات کی، آج ہم نے اللہ کی شریعت کی بات کی،
آج اگر ہم نے اس اسلامی ملک میں کسی نظام اور ضابطے اور قانون کی بات کی تو اس کا دوسرا مطلب ہے گولی اور شہادت. لیکن اس کے باوجود بھی کہ اپنے سامنے انہوں نے اپنے بھائیوں کو شہید ہوتے اور زخمی ہوتے اور جیلوں میں جاتے دیکھا ہے, ایک دن کے لیے اپنے گھروں میں چپ کر کے نہیں بیٹھے. اسی رات سے اور اسی دن سے ان کے مظاہرے شروع ہیں, اور آج یہاں پہ جب ہم ان کا ذکر کر رہے ہیں, یہاں اور یہاں کا تقریباً 3 گھنٹے کا ٹائم کا فرق ہے. اب سے تقریباً 3 گھنٹے کے بعد مصر میں پوری قوم نے آج پھر لوگوں کو اپیل کی ہے میدان میں آنے کی, اور آج پھر وہی لوگ کہ جنہوں نے اپنا شمار صدو عن سبیل اللہ میں کروانا پسند کیا ہے کہ اللہ کے راستے پر چلنے والوں کو روکنا ہے, انہوں نے آج پھر باقاعدہ ٹی وی پہ آ کے یہ دھمکی دی ہے کہ اگر تم لوگ سڑکوں پہ آئے تو ہم تمہارے اوپر براہ راست فائرنگ کریں گے. کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے, وہ لوگوں کی آنکھوں میں دھول جھونکنے کے لیے تو یہ کہتے ہیں کہ اگر تم نے عمارتوں کو آگ لگائی, اگر تم نے دفاتر پر حملہ کیا, اگر تم پرامن نہ رہے. اخوان المسلمون کی پوری تاریخ, بلکہ اسلامی تحریک کی پوری تاریخ خود یہاں پہ آپ پاکستان میں دیکھ لیجئے. اور یہ بھی حسن اتفاق ہے کہ ابھی پچھلے ہفتے جماعت اسلامی کا یوم تاسیس بھی گزرا ہے, اور یہاں پہ ہم مصر کے اپنے بھائیوں کو چند لمحے ان کا ذکر چھوڑتے ہوئے رب ذل جلال کی ایک اور رحمت کا اندازہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں کرتے ہیں کہ آپ نے فرمایا کہ اذا مات ابن آدم انقطع عمله, جب بندہ فوت ہو جاتا ہے دنیا سے چلا جاتا ہے اس کے عمل رک جاتے ہیں, منقطع ہو جاتے ہیں, عمل کا دفتر بند ہو گیا. دنیا میں تھے تو تمہاری آزمائش تھی, تمہارے پاس موقع تھا کہ رب ذوالجلال کے دربار میں اپنی قیامت اپنی آخرت کے لیے کوئی نیک عمل پیش کر لو, لیکن دنیا سے چلے گئے, تمہارے اعمال کا دفتر بند ہو گیا. لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الا من ثلاث, 3 اعمال ایسے ہیں کہ جو دنیا سے جانے کے بعد بھی اسی طرح جاری رہتے ہیں. ان میں سے ایک یہ ہے صدقۃ جاریہ, ایسا خیر کا عمل کہ جس کا فیض مسلسل جاری رہتا ہے. صدقۃ جاریہ, صدقہ جاریہ میں ہم جب تصور کرتے ہیں تو عام طور پہ ہمارے ذہن میں یہ ہے کہ کہیں پہ کوئی پانی کی سبیل ہے, کہیں پہ کوئی کنواں کھدوا دیا ہے, کہیں پہ کوئی راستہ بنوا دیا ہے, ہسپتال بنا دیا ہے, مسجد بنا دی ہے, کوئی تعمیرات اس طرح کی کروا دی ہیں. صدقۃ جاریہ اس کی وسیع تر جو تصویر ہے اسے اگر آپ نے دیکھنا ہو تو خیر کا ہر کام اپنے ذہن میں لائیے اور صدقۃ جاریہ کو اس کے اوپر لگا کے دیکھیں, آپ کو فٹ بیٹھتا دکھائی دے گا. اسلامی تحریک سے بڑا صدقہ جاریہ شاید ہی آپ کو کوئی دکھائی دے. اس دنیا میں خیر کا جتنا کام ہو رہا ہے, نیکی کا جتنا عمل ہو رہا ہے, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ شروع ہو جائیے, یہ پوری خیر کا پیغام آپ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر اس دنیا میں مبعوث ہوئے. آپ نے اس ہدایت کے سرچشمے کو انسانیت تک پہنچایا, اور قیامت تک جتنے انسان اس راستے پر چلتے رہیں گے, جتنی نیکیاں ہوتی رہیں گی, اس کا جتنا اجر ان نیکیاں کرنے والوں کو ملے گا اتنا ہی اجر خود رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی کو بھی, اور پھر اس وقت سے لے کے جتنے لوگ اس کاروان میں شریک ہوئے, آئمہ کرام, اولیاء اعظام, علماء, اور پھر دین کا کام کرنے والے کارکنان, جتنے لوگ اس قافلے کا شریک رہے. تو یہ اسلامی تحریک کا کاروان جو چند درجن افراد سے شروع ہوا اور آج پوری دنیا میں ایک شجر طیبہ کی طرح, کہ قرآن کریم کے الفاظ میں اصلها ثابت وفرعها فی السماء, کہ جس کی جڑیں مضبوطی سے جمی ہوئی ہیں اور اس کی شاخیں آسمانوں کو چھو رہی ہیں, یہی وہ صدقہ جاریہ ہے جو پوری اسلامی تحریک میں دنیا بھر میں ہمیں دکھائی دیتا ہے. تو اس پوری اسلامی تحریک کی تاریخ میں آپ دیکھیں
کہیں پہ آپ کو اخوان کی یا اسلامی تحریک جماعت اسلامی کی تحریک میں آپ کو تشدد کا عنصر نظر نہیں آئے گا کہ جسے آج بہانہ بنا کر جس کا آج الزام لگا کے بے گناہ مسلمانوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے. اور یہ بھی حسن اتفاق ہے, ابھی پرسوں 28 اگست کو سید قطب کا یوم شہادت تھا. سید قطب کا گناہ بھی کیا تھا؟ گناہ یہ تھا کہ وہ بھی مفسر قرآن تھے, وہ بھی اس قرآن کے نظام کو نافذ کرنا چاہتے تھے, وہ بھی اس سبیل اللہ کی طرف لوگوں کو پکارنے والے تھے. 1966 میں 28 اگست کو انہیں پھانسی دے دی گئی. اور اب اخوان کے بارے میں جب وہاں ان کے خلاف جو اب وہاں پہ تحریک شروع ہوئی ہے, ایک بار پھر سید قطب کو مورد الزام ٹھہرایا جا رہا ہے کہ یہ تھا وہ بندہ کہ جس نے ان لوگوں کو اس راستے پر چلایا اور وہ قربانیاں دینے کے باوجود یہاں سے ہٹنے کے لیے تیار نہیں ہے. سید قطب 1965 میں جب گرفتار ہوئے تو ان کے ساتھ ہی اس وقت اخوان کے جو موجودہ مرشد عام ہیں ڈاکٹر محمد بدیع وہ بھی گرفتار ہوئے تھے. 15 سال کی قید سنائی گئی تھی انہیں, 9 سال تک مسلسل وہ اس وقت جیل میں رہے تھے. پھر اس کے بعد بھی مختلف ادوار میں 3.5 سال کے لیے ایک, پھر 2 سال کے لیے ایک, اور مختلف عرصے میں بعد میں بھی وہ گرفتار ہوتے رہے. لیکن ایک لمحے کے لیے, ایک دن کے لیے ان کے دل میں, ذہن میں یہ خیال نہیں آیا کہ میں شاید کسی غلط راستے پر چل نکلا تھا, مجھے اس راستے سے بچ جانا چاہیے, ہٹ جانا چاہیے تاکہ میں اپنا اور اپنے گھر والوں کا مستقبل محفوظ کر سکوں. یہی اللہ کے بندوں کی, یہی اللہ کے بندوں کو ملنے والی توفیق ہے کہ وہ جو صدقت جاریہ قیامت تک جو جاری رہتا ہے, دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی اس کا فیض اسی طرح جاری رہنا ہے اور رہتا ہے. دوسرا فرمایا او علم ينتفع به, یا پھر وہ اپنے پیچھے کوئی ایسا علم چھوڑ جائے کہ بعد میں آنے والے لوگ اس سے استفادہ کرتے رہیں, اور یا پھر ولد صالح يدعو له, اپنے پیچھے ایسی نیک اولاد چھوڑ جائے کہ جو اپنے ماں باپ کے لیے دعائیں کرتی رہے. تو والدین کے لیے بچوں کی دعا بھی والدین کے چلے جانے کے بعد جاری رہتی ہے, اس کا فیض انہیں ملتا رہتا ہے. تو آج اگر ہم آج کی دنیا میں یہ صدو عن سبیل اللہ کا جائزہ لے رہے ہیں کہ جہاں پہ بھی دین کا نام لینے والے اس دنیا میں اللہ کے نظام کو نافذ کرنے والے ہیں, انہیں اس راستے سے روکنے والے, اس راستے سے روکنے کی خاطر ان پر ہر طرح کا عذاب توڑنے والے, وہ آج کی دنیا میں بھی موجود ہیں. لیکن پروردگار عالم یہاں پہ اعلان کرتا ہے اَضَلَّ أَعْمَالَهُمْ, اللہ تعالیٰ ان کی یہ جو راستے سے, ہدایت سے, خیر سے روکنے والی جتنی بھی طاقتیں ہیں, اللہ تعالیٰ ان کے اعمال کو رائے گاں کر دے گا. فیصلہ یہ ہے کہ دین حق ہی نے کامیاب ہو کر رہنا ہے, اس کے راستے میں جتنی رکاوٹیں کھڑی کرنے والے, اہل ایمان پر عذاب توڑنے والے, ناکامی اور نامرادی انہی کے نصیب میں ہوگی اور انہی کو ملے گی. ہم اپنے ارد گرد بھی اس کا جائزہ لے سکتے ہیں. آپ اپنے پڑوس سے شروع ہو جائیے, اپنے ملک میں شروع ہو جائیے. وہاں پہ آپ اگر آپ آج وہاں پہ مصر میں دیکھ رہے ہیں, ساتھ ہی ادھر شام کا ایک اور نیا محاذ کھولا جا رہا ہے. شام کے لوگوں کو تو مصر میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ دیکھ کر, اور جو کچھ لیبیا میں ہو چکا تھا وہ دیکھ کر, اس کا نام ہی نہیں لینا چاہیے تھا کہ ہم اس دنیا میں, اس شام میں, اس اپنے ملک میں اسلام کا نفاذ چاہتے ہیں, یا اس ڈکٹیٹر سے, اس جابر سے ہم نجات چاہتے ہیں. لیکن انہوں نے بھی کہا, 1970 سے یہ اسد خاندان وہاں پہ حکمران ہے, اور اس وقت سے لے کے خاص طور پہ اس نے اسلامی تحریک کے کارکنان پر, اخوان المسلمون کے کارکنان اور قائدین پر پھانسی کے پھندے, اور میں نے ایک قیدی کی داستان پڑھی, وقت اگرچہ نہیں ہے, لیکن وہ کہنے لگا کہ ہم جیل میں بند تھے, اچانک صبح کے وقت ہمیں جیل کے صحن میں کھڑکھڑاہٹ سی سنائی دی, ہم نے سلاخوں سے جھانک کے دیکھا تو ٹرکوں سے پائپ اتارے جا رہے تھے, ہمیں حیرت ہوئی کہ یہ کیا ہے, اور تھوڑی دیر میں ان تمام پائپ کو وہاں پہ کھڑا کر کے اور باندھ کے پتا چلا کہ پھانسی گھاٹ بنا دیا گیا.
اور پھر وہ ہماری کھوٹڑیوں کے سامنے آتے اور ان کے ہاتھ میں ایک لسٹ تھی، اس لسٹ کو پڑھتے ہوئے جتنے لوگ اس کے مطابق تھے نکالتے اور پھندوں پہ لٹکا کے پھانسی دے کے چلے جاتے، اور پھر ان کا معمول بن گیا. ہماری فجر کی آغاز ہی اس کا یہ ہوتا تھا کہ کھڑکھڑاہٹ ہے، پھانسی گھاٹ ہے، ابھی جو میرے پاس بیٹھا تھا تھوڑی دیر کے بعد پھانسی کے پھندے پہ جھولا ہوا ہے. تو یہ جو اہل ایمان پر توڑی جانے والی مصیبتیں ہیں آج کی دنیا میں بھی اسی طرح جاری ہیں. یہ اگر مصر، یہ شام میں جو وہاں پہ آج دھمکیاں دی جا رہی ہیں، امریکہ اپنے جرائم کی فہرست میں ایک اور جرم کا شاید اضافہ کرنا چاہتا ہے کہ وہ شام پر بھی اسی طرح جارحیت کرے جس طرح وہ افغانستان اور عراق پر اس سے پہلے کر چکا ہے، تو اس کی تو نوبت ہی نہ آتی. اگر پہلے دن جب عوام نے مطالبہ کیا تھا اور اپنی جدوجہد شروع کی تھی تو خود انہی عالمی طاقتوں نے، سب سے پہلے خود اسرائیل نے بشار الاسد کے اس حکمرانی کو اور اقتدار کو باقی رکھا. اسی وقت ہی اس کے اقتدار کو خود عالم اسلام کی کوششوں سے، خود مختلف طرح کے دباؤ ہوتے ہیں کہ جس کے ذریعے سے کسی حکومت کو آپ مجبور کر سکتے ہیں کہ عوام کو ان کے حق دے، اس وقت نہیں ہوا. خود دونوں طرف کے فریقین کو یہ تمام وسائل دیے گئے کہ جس کے ذریعے سے تباہی ہو. آج بھی اگر امریکہ وہاں پہ کوئی سٹرائک کرتا ہے، کوئی حملہ کرتا ہے، خود ان کے ذمہ دار یہ بیان دے چکے ہیں کہ ہمارا مقصد بشار الاسد کو ہٹانا نہیں ہے. اسے کیسے ہٹا سکتے ہیں؟ وہ تو آج کی دنیا کا بدترین جابر حکمران ہے، اسے تو رہنا چاہیے اس عالم اسلام کے کسی ایک خطے پر. اسے ہٹانا مقصود نہیں ہے، مقصود یہ ہے کہ ایک اسلامی ملک کے پاس اگر طاقت کے کچھ ذرائع ہیں تو ان سے اپنے اس ناجائز اسرائیلی ریاست کے جو فلسطین پر قائم ہے اس کو کوئی خطرہ درپیش نہ ہو، ان تمام ذرائع کو مزید تباہ کر دیا جائے. رب ذوالجلال نے جس طرح کے عنایات میں فرما دیا کہ غلبہ بالآخر اللہ کے دین کو اور دین پر چلنے والوں کو ملنا ہے، تباہی اور شکست وہ بالآخر اللہ کے دین سے اور اللہ کے راستے سے روکنے والوں کے نصیب میں ہونا ہے اور یقیناً ہونا ہے. ہمیں اس موقع پر جب ہم دوسروں کے احوال سنتے ہیں، ہم جب قرآن کریم کا مطالعہ کرتے ہیں، قرآن کریم کی یہ آیات جو ہم نے پڑھی ہیں اور جس میں ہم نے دیکھا ہے کہ یہ قیامت تک یہ سلسلہ حق اور باطل کے درمیان کشمکش کا چلنا ہے، تو میرے اور آپ کے ذہن میں سب سے پہلا سوال یہ آنا چاہیے کہ میرا شمار کن میں ہوگا. ہم میں سے ہر ایک کا انڈیویجل، ہم میں سے ہر ایک نے صرف اپنا جواب دینا ہے کہ میں نے اللہ کی راستے کی طرف پکارنے والوں کا کتنا ساتھ دیا، میں نے وہ جو ایک قافلہ حق شروع ہوا ہے، میں نے وہ جو اسلامی تحریک کا ایک کاروان چلا ہے مسلسل آزمائشوں سے اور قربانیوں سے گزرتے ہوئے، میں نے اپنا شمار کن لوگوں میں کروایا ہے. وہ جو چلے گئے اپنے اپنے حصے کا کام انجام دیتے ہوئے، رب ذوالجلال ان کی تمام نیکیاں قبول فرمائے، لیکن آج تو میں اور آپ اس کے مخاطب ہیں. آج تو یہ امانت اور یہ ذمہ داری میرے اور آپ کے کندھوں پر ہے. اور میرے بھائیوں، میری عزیز بہنوں، یہ کسی کی اس طرح اجارہ داری بھی نہیں ہے کہ یہ چونکہ دین کی بات ہے تو یہ صرف جماعت اسلامی کو کرنا ہے. یہ ظلم کے خلاف بات ہے. ہمارے بعض لکھنے والوں نے یہ بھی کہا کہ پہلے خود تو کلمہ پڑھ لو، اپنے ملک میں تم کر نہیں سکے اور مصر کے راستے اس کے لیے تم بات کرتے ہو. یہ نہیں، یہ ایمان کی تعلیمات کے منافی ہے. اگر یہ ہوتا تو وہ جو پیاس سے بلکتا ہوا صحابی شہید ہو رہا تھا، پانی ملنے پہ سب سے پہلے اپنی پیاس بجھاتا، وہ اپنے سے دوسرے اور دوسرے سے تیسرے کو وہ پیالہ منتقل کرتے ہوئے تینوں شہادت کے راستے پہ نہ چلے جاتے. اور یہ بھی تو ہمارے اسی راستے کا حصہ ہے. رب ذوالجلال حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی روشنی میں کہ من لم یهتم بامر المسلمین فلیس منہم، ہم سب سے بھی پوچھے گا کہ جب دنیا کے ان تمام علاقوں پر اہل اسلام ان مصیبتوں کا اس لیے شکار تھے کہ صدوا عن سبیل اللہ، اللہ کے راستے سے روکنے والے ملک اور قوم اور افراد اور جرنیل اور ڈکٹیٹر وہ ان پر عذاب توڑ رہے تھے، تو تم کہاں کھڑے تھے؟ ہمیں
یہ فیصلہ بھی کرنا ہے اور ہمیں اس کے لیے عملی ثبوت بھی دینا ہے. چونکہ یہ معاملہ میرا اور آپ کا اور ایک دوسرے کے ساتھ نہیں ہے, ایک دوسرے کے ساتھ یا دنیا کے کسی فرد کے ساتھ نہیں ہے. میرے بزرگوں اور بھائیوں, یہ معاملہ اس ذات ذوالجلال کے ساتھ ہے جو دلوں کے راز جانتا ہے, جسے کوئی دھوکہ نہیں دے سکتا, جو نظروں کی خیانت کو بھی جانتا ہے, جو بظاہر بہت خوشنما عمل کے پیچھے جو نیت ہے اس کو بھی جانتا ہے. اگر ہم نے اس دربار میں سرخرو ہونا ہے تو سچے دل سے آج ہمیں یہ عزم مصمم کرنا ہوگا کہ پروردگار, میں یہ اعلان کرتا ہوں کہ اسی اللہ کے راستے اور اللہ کے دین, تیرے دین کی خاطر قائم اس تحریک میں اپنے آپ کو مکمل طور پہ شریک کرتے ہوئے تیرے عطا کردہ اس اسلامی جمہوریہ پاکستان میں لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا نظام لانے کی کوشش کروں گا. تو میری اس نیت کو قبول فرما, تو مجھے اس کی توفیق عطا فرما, تو ہمیں, ہم تمام گناہگاروں کو اس بات کی توفیق عطا فرما کہ ہم بہتر راستے پر چل سکیں. اور پروردگار سے یہ عزم و ارادے کے ساتھ ہی ساتھ اپنے ان بھائیوں کے لیے بھی ضرور دعا کریں. وہ جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, اس حدیث پر بات ختم کرتے ہیں, آپ نے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی اپنے بھائی کی عدم موجودگی میں اس کے لیے دعا کرتا ہے, مصر کے بھائی میرے پاس نہیں ہیں, شام میں, فلسطین میں, عراق, افغانستان, بنگلہ دیش کے جو میرے مسلمان بھائی ہیں میرے پاس نہیں ہیں, لیکن میں بالکل تنہائی کے لمحات میں جب میں اور میرا رب اکیلے ہوتے ہیں اس وقت میں اپنے اللہ سے اپنے بھائی کے لیے دعا کرتا ہوں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ اس دعا کرنے والے کے پاس آ کے بیٹھ جاتا ہے, اور جو دعا یہ بندہ کرتا ہے وہ فرشتہ اس پر آمین کہتا ہے اور کہتا ہے وَلَكَ مِثْلُ ذَلِكَ, اور اے بندے تیری اس دعا پر آمین, اور میں یہی دعا تیرے لیے اپنے اللہ سے کرتا ہوں کہ تیرے حق میں بھی اسے قبول فرمائے. پروردگار ہم سب پر رحم فرما, دین حق پر چلنا آسان فرما, اور کلمہ حق کو نافذ کرنے اور غالب کرنے کی جد و جہد میں شامل فرما. وآخر دعوانا الحمدللہ.